മുന്ത് ഹൈദരാബാദ് ഗുരു പേട് പൈഗംബരാ കുജാം കിതാബ് ജനാദം ബി ബഹിഷ്ട ബ്യാജ മന്ത്ര പാകിസ്ഥാന മിസാല ബുട്ടോ സാവ ബിൽക്കെ വരും ബഹിഷ്താ ദോസായ ഈ ഫൈസല റന്താ ബി ساری یہ مچو ان دلی فیصلہ کوت کنے کی بحث تر ہوئی دو زہر ہوتی جی جنازہ مدر ہے مشی بحث تر چونی بولا گرے ٹی زارنگ مسلمان شراو دے مرد بنا میرا گاندھی جنازہ چکر نہیں بیتا دوئیں گاندھی ہیں اندرا گاندھی ہے بھی اور گاندھی جی ہے بھی یہ انو کے برطانیہ ملکہ یک صد بر چکر سال عمرہ مرتا ہی چکر جنازہ اٹھتا شوشہ آو ان کے سبر مسلمانی جنازہ بیگ روٹی ارے بابا گپ جنازہ ہے وہ گائے نا جنازہ چاہے بکالے بھی چاہے انگریزی بھی چاہے مسلمان بھی چاہے یہودی بھی تھئی مثال تھئی دلیل وہ ایسے کئی مردوں جنازہ ایک مردوں کے بہشتا ہے تو پہ ہو جائے یہودی اسرائیل کے صدر مرتا ہم تقریباً 20-30 لاکھ مردوں سے تھا دلیل انچے بھی تھی کہ مردوں میں عقل کار بھی کہا یہ کجام مشہور بیوقوف اگوشتا دیکھ کے کرنا آب صاحب یعنی صاحب لتے ویڈیو شنگ کو تھا یا کیوں کہ سمجھا کے ادھر کہتا پٹان ادھر مزاق دے کہ پٹان چی مگوشتا بل کہیں تھا کہ پٹان لے کے تھا برزا آ پٹان ہسٹری ہے اسی بیکر ون سائڈ آئے میں پشتو ہوں دیکھنے بھی منی مات اس مارے خیال تھا کہ مات پیتو پٹانے بھی تھا پر اما اجبر ہوتی پٹان بھو کے دعویٰ نہ کنا چیک میں بلو چی ہیں خسانے بھی معمول رشتہ ہے نہیں منی مات پٹ پشتو نے میں پوچھتے ہوں سادے وارث سے جامات نشارے پشتو نے سمجھا کرت اس دوی پتا علی صاحب تھوڑا دیکھے دے وہ تو جنازہ ہے مسئلے یہ ہے بس حق کے مایوس ہے مردما میں نے یاد ہے پسنی کا دو معروف ہیں فقیر مرد مرتا یکی نام آجی مراجا یکی نام جیند آجی مراجا نے استے وفات آئی وسارے یا آئی مرگ کے ساتھ مایت کر نشتا بتا مرو جمادار پشم بے مرضی اور منیج آل دے گا جماعت رت کا کہ من حیران ہے کہ آجی مراجان ادا خاص پسنی ہے کہ بالکل جانتے کہ اشیا میں اشارے تھا اس کے تھوبروں میں تئی پہتے نام دات کی ابھی شی سوار کا منی جند وقت طرف سے مرچی گا ابھی گپ اس طرح بالکل پریشان ہے کہ آجی مراجا نے منع شی اور اس روشت کی بھی اور منی دے پتے وہ تقریباً نیم گھنٹہ وفات کو جب کی سارا ہوا پشم جلدی دکانداری کر کفن مسیح اعلان کرائے ٹوٹلی اشت مردم چکا منشی کے وجہ بورے مگو من آیا شیشے خاص کا طرح لوٹا ہے تو کہ برو ایک اور اللہ چکا سے شاردہ نوشتے گی مطلب اجا کار کا طرح وہ رو دیں تھا بورے مگو من جرازہ نیا ہے بابا مو انچو بھی جرازہ مرازہ باز کم روا دومی جی اندر انچو تو آج مراجہ ہو خیر گروہ کے ہم رہت میں جی اندر گروہ کے جنازہ جامعہ میں کاشت آت مردم تو من گوشا مچھی کے دورہ بابشن کے اگر چار مردوں میں رہتے ہم ایک جنازے کنڈا بکا ٹیکے شام بھی کشی ہے وہ غالب پر ابھی کہ شانی جنازہ کم تر مردوں کا ہے ہمیں شانی کم وہ بخشش ہے مغفرت ہے مسئلہ بیت کے لئے شانی جنازہ کے بچی باندھا ہے منشیت فروشن جنازہ کے پڑے مردوں روئے ڈکیتانی ڈون مورانی آرام خورانی گا دوسرے جنازے ہستے مردوں باگیشتے رہو بان سے پتے ایک عام مردوں میں کیا بگن دے تو کچھوں میں مردوں میں تو اس چیز دلیل میں کرے کہ اسی جنازہ ہے کہ مردوں مت کا عوضہ آئیر مانا ہی جیسے کہ تو نعیم صاحب دین داتا اور وہی پہ مردوں فارق کرنا ماں شکر پر بکواس بکنے کہ وہ میں گروپ پی پی چیزوں واسطہ نہیں تو گا بلوچے بلوچستان بابتا بلوچی روایتہ ہی بابتا چیزیں نہ دانے گروپ پر ویدے بورا انچو کہ رو گئے مالو بولے پنجاب رندے کچھ گئے تر انچو بھی کچھ گئے انتر آرام سے رکھوشی ایک انچے معقول چیزیں ایک انچے ایسی چیزیں آئی سر پھر بھی تو ایجوکیشنل چیزیں دیم دے سمجھا کے تو میڈیکل بابت چیزیں دیم دے سمجھا کے بے مقصد چیزیں دیم دے بابا یہ گروپ بے مقصد نہیں اسی نام کے کورا سے تو چرا کے روک پہ کام بجونا پرچے سے سر پر ہوگا نہیں نام آنچو داتے گا مرچی کے دور ہے جنجال ادارا جنجال دیکھیے جی اس میں کب تک مرتا گیا نہیں جناد ایک مرد مت کا بابا جناد تو مرتا کے رندا اللہ بزن کار بزن شی بزن بہشتی ہستے دوسرے ہستے نستے وہ قرآن شریف وہ کتاب ہے تلے کہتا نا آئی مفہوم سی ہے منگ پوچھا کے ساتھ دھوکہ دے ہوں گئے تو وہ میرے پوچھتا مرد کے مرتا آئی وہ سب دنیا خلاص ہے نو آیات بادل ممات مرگا چرند زندگی
اسی طرح بکال بھی ایمان کاری، اسی طرح عیسائی بھی ایمان کاری، سے یہودی بھی ایمان کاری، اس کو مسلمان بنائے. ہندوستان بکال کے استے آدر آپ جنم دا کہ آپ رن دا انسان میری تو زندگی بھی نہ آر جانور پر میری تو زندگی بھی پتا تر لازم نہیں کہ تو یہ شکل ابھی انسان بھی ہوئے تو شاد ہم بت کریں تو پشی ہم بت کریں تو مرغی ہم بت کریں آئیں اسے ہمیشہ کنسپٹ وہ تو چمدا ہستے چار نماز پانچ نماز وانے اج تے کاتے بھائی تقسیم کھانے نہ کھانے وہ ہم دے چے ٹھیکہ تے کہ بیٹھتا رہا وہ دل کے بیٹھ جند نے صورت حال چھی بھی ایک پر شک تو بیٹھتے وضاحت بول اٹھنا بیٹھتے وضاحت خدا کا نہ گئے کہ تو پل نہ وہ تو جنے کا وہ تو گلمانا وہ تو شاہد جی اپ تچا ارے ہم دے سر تے کے نال بور بے مر درا چے ایک فلسفہ ہے